बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। ज़िमनी इंतखाबात में शानदार कामयाबी के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सर्कल्स में ये बात चल रही है कि नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान चौथी बार बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान हलफ उठाने जा रहे हैं। और ये खबर जहाँ से आई है, ये खबर कुछ हद तक बड़े मुस्तनद ज़राए ने दी है और इस खबर के ऊपर बात करेंगे कि क्या नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेंगे। क्या ये फैसला बहुत आसान है? क्या नवाज शरीफ साहब फैसला कर चुके हैं कि वो बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान हलफ उठाने जा रहे हैं? क्योंकि ये वही शहबाज शरीफ हैं जिनको मुशर्रफ के दौर में जब 1999 का मिलिट्री कू हुआ, जब परवेज मुशर्रफ ने एक मुंतखब जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टाया, 12 अक्टूबर 1999 को नवाज शरीफ की 2/3 अक्सरियत से मुंतखब जमहूरी हुकूमत को ख़त्म किया, तो उस वक्त भी परवेज मुशर्रफ ने लालच देने के लिए एक सफाक दरिंदा डिक्टेटर जिसने इस पाकिस्तान की जमहूरियत का कत्लेआम किया, जिसने इस पाकिस्तान के जमहूरी इदारों को कुचला, जिसने इस पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को कुचला, उस शख्स ने नवाज शरीफ साहब के भाई शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा की ऑफ़र की और उनको कहा कि मैं आपको बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान कबूल करता हूं, आप वज़ीर आज़म बनने की ऑफ़र को कबूल करें। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि आपकी ऑफ़र मेरे जूते की नोक पर, मैं अपने भाई से गद्दारी नहीं करूंगा, मैं आपकी इस ऑफ़र को जूते की नोक पर रखकर मुस्तरद करता हूं और मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बनूंगा। ये वही शहबाज शरीफ हैं जिनको जनरल बाजवा ने बाजवा डॉक्ट्राइन के जरिए ये ऑफ़र की थी 2018 के आम इंतखाबात से कबल कि आप वज़ारत उज़्मा की ऑफ़र को कबूल करें और जैसे आप कहेंगे हम आपके साथ वैसे चलने को तैयार हैं। लेकिन शहबाज शरीफ ने उस वक्त भी अपने भाई से गद्दारी नहीं की और वो अपने भाई के साथ खड़े हुए। आज भी ये वही शहबाज शरीफ है जिसको कहा जाए कि वज़ारत उज़्मा नवाज शरीफ के कदमों में रख दो तो वो नवाज शरीफ के कदमों में वज़ारत उज़्मा रख देगा, लेकिन सर वो अपने भाई से गद्दारी नहीं करेगा। ये वही शहबाज शरीफ है जो वफा का पैकर है, जो वफादारी का पैकर है, जो वफादारी निभाता है, जो किरदार का, असूल का पक्का इंसान है, जो एक वफादार इंसान है। वही नवाज शरीफ हैं जिन्होंने हमेशा अपने भाई को, अपने छोटे भाई को अपनी औलाद की तरह प्यार किया, उनको अपनी औलाद की तरह ट्रीट किया। नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के सर्कल्स में यह बात चल रही है, नून लीग के अरकान कौमी और सूबाई असेंबली बिलखसूस उनके सर्कल्स में ये जो बात हो रही है, एक ऐसे वक्त में जब नवाज शरीफ साहब ने ज़िमनी इंतखाबात में 9 मुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असेंबली की शानदार कामयाबी के बाद उनसे खिताब किया और ये नून लीग का क्लीन स्वीप जो 2025 के इलेक्शंस में एक बहुत बड़ा क्लीन स्वीप नून लीग ने किया। नवाज शरीफ साहब ने अरकान कौमी और सूबाई असेंबली से खिताब करते हुए इमरान खान साहब के ऊपर बड़ी ब्लास्टिंग किस्म की जो स्पीच थी उनके ऊपर की और नवाज शरीफ साहब ने कहा कि ये अकेला जिम्मेदार नहीं है, इसको लाने वाले भी बराबर के शरीक हैं, वो इस कौम के मुजरिम है, कौमी मुजरिम है, उनको कटहरे में खड़ा किया जाए, उनका एहतसाब किया जाए कि उन्होंने इस मुल्क को किस नहज पर लाकर खड़ा किया और इस मुल्क की कितनी तबाही की। नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की थी 9 मुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असेंबली से, उसके बाद हमारे एक सहाफ़ी दोस्त कह रहे थे कि ये मुस्लिम लीग नून के सर्कल्स में ये बात बहुत तेज़ी के साथ गर्दिश कर रही है कि अरकान कौमी और सूबाई असेंबली मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत के सामने ये बात कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान उनको हलफ उठाना होगा, क्योंकि ये भी हो सकता है कि 2.5 साल शहबाज शरीफ साहब वज़ारत उज़्मा की ऑफ़र को कबूल करें और 2.5 साल बाद नवाज शरीफ साहब आ जाएं। लेकिन सर नवाज शरीफ साहब आएंगे, ही इज़ अ मैन ऑफ प्रिंसिपल्स, वो असूलों के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, वो असूलों के ऊपर, नज़रियात के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, वो अपने नज़रिए के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। ये वही नवाज शरीफ हैं जिन्होंने जनरल जहांगीर करामत के आगे डट के खड़े होने का ऐलान कर दिया, परवेज मुशर्रफ के आगे डट के खड़े होने का ऐलान कर दिया, और फिर ये वही नवाज शरीफ हैं जिनको जनरल राहील शरीफ, असल में लड़ाई तो इसीलिए स्टार्ट हुई थी ना कि जब नवाज शरीफ साहब कहते थे कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई कीजिए। जब ये तीसरी बार वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त राहील शरीफ साहब जो हैं उन्होंने साफ इनकार कर दिया था और उन्होंने कहा था कि जी ये नहीं, ये तो फौज का मामला है। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं बतौर वज़ीर आज़म किसी सूरत
اس کو معاف نہیں کروں گا، کیونکہ یہ وہ ڈکٹیٹر ہے، یہ وہ شفاق ڈکٹیٹر ہے جس نے اس ملک میں جمہوریت کا قتل عام کیا، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو کچلا، اس کو روند کے ڈال دیا، اس کو روندا اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کی دھجیاں اڑائیں۔ یہ وہی نواز شریف صاحب تھے جب آپ کو یاد ہوگا کہ یہ تیسری بار وزیر اعظم پاکستان تھے، تو اس وقت ایک ڈی جی آئی ایس آئی ہوا کرتے تھے جنرل ظہیر الاسلام۔ اب میں نام نہیں لوں گا، پیپلز پارٹی کی ایک سینیٹر ہیں، ان کے وہ شوہر ہیں اور ان کی شادی بھی ہوئی تقریباً کو 3-4 سال پہلے۔ تو جنرل ظہیر الاسلام صاحب جو ہیں، انہوں نے نواز شریف صاحب سے ملاقات میں کہا تھا کہ یو شوڈ ریزائن ایز پرائم منسٹر پاکستان۔ تو نواز شریف نے کہا یور ڈیسیژن انڈر مائی فٹ، تمہارا ڈیسیژن میری جوتے کی نوک پہ، میں ریزائن نہیں کروں گا بطور وزیر اعظم پاکستان، میں آج بھی سودے پر ہوں اور میں کل بھی سودے پر ہوں گا۔ تو یہ نواز شریف صاحب یہ وہ شخص ہیں جو اپنے اصولوں پر، اپنے نظریات کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے، اپنے فیصلوں پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے۔ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو مظالم ڈھائے گئے، جو نون لیگ کی قیادت کو، اعلیٰ قیادت کو جھوٹے کیسز کا، جعلی انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا گیا، اس میں نواز شریف سیر فہرست تھے۔ جب تیسری بار یہ وزیر اعظم پاکستان تھے تو جو 5 ہیرے تھے سپریم کورٹ کے، جن کے خلاف نواز شریف صاحب نے اور ان کی جماعت نے مکمل ثبوت تیار رکھے ہوئے ہیں کہ کسی بھی وقت وہ ثبوت منظر عام پر آئیں گے اور ان لوگوں کے کرتوت کھول کے سامنے رکھ دیے جائیں گے، وہ 5 ہیرے جس میں جسٹس ثاقب نثار، جسٹس آصف سعید کھوسہ، جسٹس کیا نام ہے عظمت سعید شیخ، جسٹس اعجاز الحسن، یہ وہ ججز تھے جو پولیٹیسائز ہوئے، جو سیاسی ججز تھے۔ اب جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں، ان کے بھائی شریف گروپ آف انڈسٹریز میں ہوتے تھے، اور جب حسین نواز اس کے چیف ایگزیکٹو بنے شریف گروپ آف انڈسٹریز کے، تو انہوں نے جسٹس اعجاز الحسن کے بھائی کو نوکری سے نکال دیا، ان کو نکال کے باہر کر دیا۔ اس کا جسٹس اعجاز الحسن صاحب جو ہیں انہوں نے غصہ نکالا پیناما کیس میں فیصلے کی صورت میں، اور نواز شریف کو نااہل قرار دیا۔ پھر جو دوسرے جج ہیں وہ ہیں جی جسٹس عظمت سعید شیخ، یہ آئی تھنک راولپنڈی بینچ میں بیٹھتے جب یہ لاہور ہائی کورٹ میں تھے، پھر یہ سپریم کورٹ کے جج بنے۔ یہ جو جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب ہیں، یہ پروسیکیوٹر نیب ہوا کرتے تھے، اور انہوں نے ایک ڈاکومنٹ جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے تحریر کیا تھا، اور اس ڈاکومنٹ میں بڑے ایڈورس ریمارکس دیے تھے انہوں نے شریف فیملی کے خلاف جب یہ پروسیکیوٹر نیب تھے۔ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب یہ پروسیکیوٹر نیب تھے۔ پھر وہ جو 2 ججز تھے، جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس آصف سعید کھوسہ، ان 2 ججز کو جو سابق صدر پاکستان تھے جناب رفیق تارڑ، انہوں نے ان کی پروموشن روک دی تھی، اور پروموشن اس لیے روکی تھی کہ یہ دونوں جو ہیں اس ایلیجیبل نہیں ہیں، چونکہ یہ اس طرح سے مطلب سینئر موسٹ سینئر نہیں تھے، تو ان کی پروموشن روک دی گئی کہ جی ان کو جو ہے وہ آگے جج کے طور پر ریفر نہ کیا جائے۔ اب یہ ساری پرسنل چیزیں لی گئیں ان ججز کی طرف سے، اور انہوں نے نواز شریف صاحب کو نااہل قرار دیا، یہ بھی اس بینچ کا حصہ تھے۔ جسٹس عظمت سعید شیخ، جسٹس آصف سعید کھوسہ، جسٹس گلزار، جسٹس اعجاز افضل، جسٹس اعجاز الحسن۔ اب جو جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں، یہ سیکرٹری لاء بھی بنے تھے، یہ سیکرٹری لاء بھی تھے، یہ چیف جسٹس بھی رہے لاہور ہائی کورٹ کے۔ پھر جو دوسرے جج ہیں جسٹس آصف سعید کھوسہ، یہ وہ جج ہیں جو ان کے بھائی آئی تھنک شہباز شریف صاحب جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو ان کے بھائی چیف سیکرٹری پنجاب تھے ناصر کھوسہ، اور آصف سعید کھوسہ جو ہیں وہ یہ ان کے سسر تھے، جسٹس نسیم حسن شاہ ان کے سسر تھے، جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے پھندے پر لٹکانے کے احکامات جاری کیے تھے، جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو ڈیتھ سینٹنس دینے کے احکامات دیے تھے۔ تو سر یہ ججز پھر اس کے بعد اس چیز کو پرسنل لے گئے، اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو تیسری بار جو وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا تھا، اس کے دراصل مقاصد یہی تھے کہ کسی طرح پاکستان کی ترقی میں رخنہ ڈال دیا جائے، ملک کی ترقی کا پہیہ جام کر دیا جائے، پاکستان کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس جو پایا تکمیل تک پہنچنے جا رہے تھے ان کو ضرب لگا دی جائے، ان کو جو ہے سازش کے تحت کچل دیا جائے، اور وہ سارا کچھ کیا گیا۔ پھر عمران خان کا تجربہ جو آج لوگ کہتے ہیں کہ جی 2024 کا الیکشنز بہت دھاندلی زدہ تھا اور فارم 47 کی گورنمنٹ تھی، تو 2018 کا الیکشنز فرشتوں نے کروایا تھا؟ وہ کون سے امیر المومنین نے کروایا تھا کہ 2018 میں آر ٹی ایس بیٹھا، جعلی نتائج تیار ہوئے، ایک جماعت مسلم لیگ نواز جو 2/3 سے جیت رہی تھی اس کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا،
اس کے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا. تو سر جو نواز شریف صاحب ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان بن سکتے ہیں، یہ ابھی تو کہنا قبل از وقت ہے، لیکن جو کرائن ہے، جو حالات ہیں اور جو سیاسی چڑیلیں یہ خبر دے رہی ہیں وہ یہ دے رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اس وقت وہ بہت اسٹرینتھن نظر آ رہے ہیں، بہت طاقتور نظر آ رہے ہیں، اس لیے کہ مریم نواز صاحبہ کی جو پرفارمنس ہے اس نے دراصل ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون کو کامیابی سے ہمکنار کروایا. اور جو مسلم لیگ نون ہے اس کی اعلیٰ قیادت، اس کے پاس اب یہ جواز ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کو اس بات پر فورسفلی بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ بطور وزیر اعظم پاکستان آپ حلف اٹھائیں، آپ وزارت عظمیٰ سنبھالیں، آپ وزارت عظمیٰ کی کمان سنبھالیں، اس کے منصب پر فائز ہوں. تو سر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کی صحت اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی، یہ تو کہنا قبل از وقت ہے، لیکن یہ وہی شہباز شریف ہیں جو وزارت عظمیٰ نواز شریف کے قدموں میں رکھ دیں گے، اور یہ وہی مریم نواز صاحب ہیں جن کی پرفارمنس اگلے انتخابات میں مسلم لیگ نون کو ایک ایسی جگہ، ایک ایسے مقام پر لا کھڑا کرے گی کہ مخالفین شاید ان کا مقابلہ نہ کر سکیں، کیونکہ نون لیگ اگلے انتخابات میں اس پرفارمنس کے ساتھ ناقابل شکست بھی ہو سکتی ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.